قاسم بھائی کو ہر سین نہیں کر بھائی اپنے انٹرویو میں آپ نے سر شہر کو تصویر بنوا ایک منٹ بحث ہو جائے بھائی وہاں سے تشریف لائے ہیں تکلیف ہے نا فارغ بیٹھے نظر نہیں آئیں گے انشاءاللہ ہم کام کرتے نظر آئیں گے ہمارا جوان ہمارے آفیسر کل بھی آپ کے علاقے کو گھومتے